हेलो नाज़रीन, अस्सलाम वालेकुम। मैं अस्मा बेगम एक बार फिर से आपके सामने हाज़िर हूँ अपनी एक नई नज़्म के साथ। और हाँ, सबसे पहले आप सभी लोगों का दिल से शुक्रिया अदा करना चाहती हूँ कि आप लोगों ने मेरी पहले नज़्म को पढ़ा, सुना, लाइक किया, सब्सक्राइब किया और मेरी हौसला अफजाई की। इस बात की मैं तहे दिल से आपका शुक्र अदा करती हूँ। और आपके इसी हौसले और इसी पसंद को देख करके मैं फिर एक नई नज़्म आपके सामने लेकर आई हूँ। उम्मीद है कि इसे भी उतनी ही आप पसंद करेंगे और मेरी हौसला अफजाई करेंगे। चलिए बिना किसी ताख़ीर के नज़्म की शुरुआत करते हैं। रमज़ान चल रहा है, रमज़ान चल रहा है, रमज़ान चल रहा है, रमज़ान चल रहा है। हर बंदा अपने रब की इबादत में पल रहा है, हर बंदा अपने रब की इबादत में पल रहा है। रमज़ान चल रहा है, रमज़ान चल रहा है। हर एक बंदा रब की इबादत है कर रहा, हर एक बंदा रब की इबादत है कर रहा। क़ैद हो गया है शैतान, कितना वो जल रहा है, क़ैद हो गया है शैतान, कितना वो जल रहा है। अच्छा नहीं लग रहा होगा शैतान को देखकर कि बंदा अपने रब की इबादत में मशगूल है और उसका कोई बस नहीं चल रहा है। चलिए आगे के शेर देखिए। कुरान की तिलावत हर घर में हो रही है, कुरान की तिलावत हर घर में हो रही है। सजदे में झुक के बंदा बस आज कल रहा है, सजदे में झुक के बंदा बस आज कल रहा है। रमज़ान चल रहा है, रमज़ान चल रहा है। अब आगे के शेर कहने से पहले मैं आप लोगों को 2 साल पीछे ले जाऊंगी। सभी लोग जानते हैं कि कोरोना जैसी वबा जो हमारे ही मुल्क में क्या पूरी दुनिया में तहलका मचाए हुए थी, हर कोई इससे मुतासिर था और हर चीज़ पर इसका असर गालिब आया था। हमारी मस्जिदें सूनी हो गई थी, तरावी नहीं हो पा रही थी, बाकायदगी से नमाज़ें मस्जिदों में अदा नहीं हो पा रही थी। बड़ा गम देने वाला मौका था, अफसोसनाक मौका था, लेकिन फिर भी अल्लाह की रहमत हुई, सब कुछ नॉर्मल हो गया है। अल्लाह ने रहम किया है, उस दौर से हमें निकाला है और अल्लाह इसी तरह हम पर अपनी रहमत बनाए रखे। चलिए उसी 2 साल के पीछे के दर्द, उस कोरोना के वक्त के दर्द को और गम को, अफसोस को शेर में बयान करते हैं। क्या खौफनाक वबा थी, क्या खौफनाक वबा थी वो मस्जिद थी बंद हमारी, क्या खौफनाक वबा थी वो मस्जिद थी बंद हमारी। 2 साल से कोरोना हमको जो छल रहा है, 2 साल से कोरोना हमको जो छल रहा है। रमज़ान चल रहा है, रमज़ान चल रहा है। मस्जिद हमारी फिर से आबाद हो गई है, मस्जिद हमारी फिर से आबाद हो गई है। मनहूस वो करोना शुक्र है कि टल रहा है, मनहूस वो करोना शुक्र है कि टल रहा है। रमज़ान चल रहा है, रमज़ान चल रहा है। खुशियों से झूम करके जाते नमाजी दौड़े, खुशियों से झूम करके जाते नमाजी दौड़े। अल्लाह को राज़ी करने का बस एक हल रहा है, अल्लाह को राज़ी करने का बस एक हल रहा है। रमज़ान चल रहा है, रमज़ान चल रहा है। सभी लोग जानते हैं कि कितनी शिद्दत की गर्मी पड़ रही है, बहुत तेज़ धूप होती है, शिद्दत की गर्मी होती है, लेकिन फिर भी हर बंदा अपने रब के रोज़े को रख रहा है, अपने फ़र्ज़ को अदा कर रहा है और अपनी रब की रज़ा के लिए उसकी इबादत कर रहा है, रोज़ों को पूरा कर रहा है। बेशक अल्लाह हिम्मत देने वाला है, लेकिन बंदे के हौसले भी कम नहीं हैं। वो भी शुक्र के साथ तेज़ धूप से लड़ते हुए, दरगुज़र करते हुए रोज़ों को रख रहा है। बेशक अल्लाह सबब पैदा करता है, आसानियाँ पैदा करता है, हिम्मत देता है। तेज़ धूप और गर्मी सब आसा हो गई है, तेज़ धूप और गर्मी सब आसा हो गई है। कहता नहीं है कोई कि रोज़ा खल रहा है, कहता नहीं है कोई कि रोज़ा खल रहा है। रमज़ान चल रहा है, रमज़ान चल रहा है।
اللہ نے طرح طرح کی نعمتیں دے رکھی ہیں، ہر کوئی اپنے اپنے حساب سے گھر میں افطاری بنا رہا ہے، کھانے بنا رہے ہیں، جس کو جو عطا ہے وہ اپنے حساب سے اپنے حیثیت کے مطابق سب کر رہا ہے، لیکن اللہ دیتا سب کو ہے، سب کچھ سب کو دیتا ہے۔ اللہ نے برکتوں کی بارش کیا ہے جاری، اللہ نے برکتوں کی بارش کیا ہے جاری، پاپڑ سموسہ کچری کوئی پکوڑی تل رہا ہے، پاپڑ سموسہ کچری کوئی پکوڑی تل رہا ہے، رمضان چل رہا ہے، رمضان چل رہا ہے۔ کوئی اللہ کی رحمت سے خالی نہیں ہوتا، ہم سب بھی خیال رکھتے ہیں اور رکھنا بھی چاہیے کہ اپنے آس پاس کے لوگوں کو دیکھیں کہ جس کے گھر میں کچھ نہیں ہے تو ہم اپنے حصے میں سے وہاں پہنچائیں، سب کو اللہ کی رحمتوں، اللہ کے لوازمات کا حصے دار بنائیں۔ کتنے لذیذ کھانے افطاری بھی ہے بھرپور، کتنے لذیذ کھانے افطاری بھی ہے بھرپور، ٹھنڈے لذیذ شربت کا دور چل رہا ہے، ٹھنڈے لذیذ شربت کا دور چل رہا ہے، رمضان چل رہا ہے، رمضان چل رہا ہے۔ ہوتی ہے رفع تشنگی پیتے ہیں جب ہم شربت، ہوتی ہے رفع تشنگی پیتے ہیں جب ہم شربت، ٹھنڈا بناتا پانی جو برف گل رہا ہے، ٹھنڈا بناتا پانی جو برف گل رہا ہے۔ جب دن بھر بندہ روزے رکھتا ہے تو شام کو اللہ تعالیٰ اسے بڑی نعمتیں دے کر اس کی کمائی کا، اس کے روزے کا پھل اسے عطا کرتا ہے۔ رحمت کی شکل میں ملتی روزے کی یہ کمائی، رحمت کی شکل میں ملتی روزے کی یہ کمائی، میزوں پہ سب کی کھانا اور خوب پھل رہا ہے، میزوں پہ سب کی کھانا اور خوب پھل رہا ہے۔ بے شک اللہ نے بہت نوازا، سب کچھ بھرپور طریقے سے رہا، اللہ کا کرم ہے۔ لیکن اسی کے ساتھ افسوس بھی ہے کہ دھیرے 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 کر کے کتنی جلدی یہ ماہ رمضان کا مہینہ گزر رہا ہے، پتہ ہی نہیں چلا، چند روز باقی رہ گئے ہیں اب، اور اس چند روز میں دھیرے دھیرے جو یہ جا رہا ہے، چند روز میں ہم لوگ چاہتے ہیں کہ اس کو مٹھی میں پکڑ کے رکھ لیں، اللہ کی برکتیں سمیٹ کے رکھ لیں، لیکن افسوس ہے کہ وقت کو کوئی روک نہیں سکتا، وقت تو گزر ہی جاتا ہے، دن گزر جاتا ہے، اور یہ ماہ رمضان بھی ہمارا ساتھ چھوڑ کر جا ہی رہا ہے۔ افسوس ہے، بے حد افسوس ہے۔ رحمت اور برکتوں کا مہینہ گزر رہا ہے، رحمت اور برکتوں کا مہینہ گزر رہا ہے، افسوس میں ہے ہر کوئی اور ہاتھ مل رہا ہے، افسوس میں ہے ہر کوئی اور ہاتھ مل رہا ہے۔ رمضان چل رہا ہے، رمضان چل رہا ہے۔ اب آخری شعر کے ساتھ آپ کے سامنے پیش کرنا چاہوں گی اپنے دل کے جذبات کو، دعاؤں کے ساتھ اس شعر کو ادا کرنا چاہوں گی۔ مبارک ہو ماہ رمضان، سب روزے رکھیں پورے، دعا کرتی ہوں کہ سب کو اللہ توفیق دے کہ سب کے روزے پورے ہو جائیں، اچھی طرح سے سب کا رمضان گزر جائے۔ مبارک ہو ماہ رمضان، سب روزے رکھیں پورے، ہے آج جو خبر کیا اسماں وہ کل رہا ہے آج جو خبر کیا اسماں وہ کل رہا ہے۔ نہیں پتہ کہ جسے اس سال کے روزے نصیب ہوئے ہیں آئندہ سال بھی اسے دیکھنے کا موقع ملے گا یا نہیں، کچھ پتہ نہیں ہے، لیکن پھر بھی دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ آئندہ سالوں میں بھی اس لائق رکھے، صحت یاب رکھے کہ اس کے فرض کو ادا کر سکیں، روزے رکھ سکیں، عبادت کر سکیں، حیات باقی رکھے اور صحت بھی باقی رکھے۔ پھر سے شعر کو دہراتی ہوں۔ مبارک ہو ماہ رمضان، سب روزے رکھیں پورے، ہے آج جو خبر کیا اسماں وہ کل رہا ہے آج جو خبر کیا اسماں وہ کل رہا ہے۔ رمضان چل رہا ہے، رمضان چل رہا ہے۔ اب نظم تو ختم ہو گئی، لیکن لاسٹ میں پھر سے آپ سے یاد دلانا چاہوں گی کہ نظم کو لائک کیجیے گا، سبسکرائب کیجیے گا، شیئر کیجیے گا، اور ہمیں حوصلہ بڑھائیے گا، ہمارا حوصلہ افزائی کیجیے گا ہماری۔ آپ کی ہی ساتھ اور آپ کی ہی نوازشوں کے بدولت لوگوں تک ہمارا کلام پہنچے گا۔
اور ہمارے جذبات پہنچیں گے. بس آپ کا ساتھ بنا رہے اور آپ اسی طرح ہمارا ساتھ دیتے رہیں. بس یہی دعا ہے، یہی گزارش ہے. باقی پھر ملیں گے ایک نئی نظم کے ساتھ. تب تک کے لیے اللہ حافظ. السلام علیکم.